میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے فرمایا، ابو بکر کو تم سب پر فضیلت ہے، اس وجہ سے نہیں کہ نماز روزے زیادہ، ابو بکر کو تم سب پر فضیلت ہے اس لیے نہیں کہ نماز روزے زیادہ ہیں، اس کے دل کی ایک حالت ہے، اس کے دل کی ایک، پتا چلا نبی دل بھی دیکھتے ہیں، نبی دل بھی دیکھتے ہیں، میں اس کے دل اور دل کے اندر حالت ہونا، آپ کا دل اس وقت کیا چاہ رہا ہے ہم ایک دوسرے کو کیا بتا سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں؟ بس سائنس میں دیکھیں گے تو آپ جسم کا وہ ٹکڑا دیکھ لیں گے، مگر وہ دل کیا کرتا ہے، کیا حالت ہے، نبی سے وہ بھی چھپی ہوئی، کس نے دی ہے یہ شان؟ رب تعالیٰ نے دی ہے، فرمایا اس کے دل کی ایک حالت ہے، وقر فی قلبی، الفاظ ملتے ہیں، اس کے دل کی ایک حالت، وہ دل کی حالت کیا تھی، وہ دل کی حالت کیا تھی، وہ صرف یہ تھی کہ ان کا دل دھڑکتا تھا تو نبی کے لیے دھڑکتا تھا، اندازہ کرو اس کی وجہ سے ان کو کتنا درجہ ملا، پتا چلا دل والے وہ ہیں جن کے دل نبی کے لیے دھڑکتے ہیں۔ اگر ہم اس پہ غور کریں، اچھا ہمیں کہا گیا، آداب سکھائے گئے، عالم کے پاس جاؤ تو زبان کی حفاظت کرو، عالم کے پاس جاؤ تو زبان کی حفاظت، کیوں؟ تمہارے منہ سے کوئی غلط لفظ نکلے گا وہ تو پکڑ میں آ جائے گا، عالم کا کام ہے فوراً پکڑے، کیونکہ وہ اگر نہیں پکڑ رہا تو وہ اپنی ڈیوٹی نہیں کر رہا۔ آج کل پکڑو تو کہتے ہیں لو جی یہ کیا سمجھتے ہیں ہمیں کچھ آتا نہیں ہے، ہر وقت ٹوکتے رہتے ہیں، تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو غلط سمجھتا ہے اور خود کو صحیح، وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ سے غلطی نہ ہو۔ پوزیٹو تھنکنگ، مثبت سوچ اپنانی چاہیے، ہمارے یہاں منفی سوچ، ہر ایک پر شبہ کر لیتے ہیں۔ عالم کے پاس جاؤ زبان کی حفاظت کرو، تم سے غلطی ہوگی وہ پکڑے گا، بادشاہ کے پاس جاؤ تو نظر کی حفاظت کرو۔ آپ گئے صدر وزیر اعظم کے پاس اور آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں تو اس کو اچھا لگے گا؟ وہ پکڑے گا، اور میرے پاس گیا تماشا دیکھنے آیا ہے؟ بادشاہ کے پاس جاؤ تو للچائی ہوئی نظروں سے چیزوں کو دیکھنا یا ایسا کرنا، نظر کی حفاظت کرو۔ اللہ والے کے پاس جاؤ تو دل کی حفاظت کرو، اللہ والے کے پاس جاؤ تو دل کی حفاظت کرو، ان کی نظر دل پر ہوتی ہے اور دل کو صاف کرتے ہیں، کس کو صاف کرتے ہیں؟ دل، ایسی صفائی کر دیتے ہیں، ایسی صفائی کر دیتے ہیں، جو ان کی صحبت میں بیٹھتا ہے پھر ایسی صفائی ہو جاتی ہے کہ اس کا دل اللہ کی تجلیوں کی جلوہ گاہ بن جاتا ہے۔ اللہ یا رسول، کیونکہ رب تعالیٰ کا فرمان میں ساتوں آسمانوں میں نہیں سما سکتا،
ساتوں زمینوں میں نہیں سما سکتا، سمانا چاہوں تو اپنے بندے کے دل میں سما جاؤں۔ قلب المؤمن عرش اللہ تعالی، مومن کا دل اللہ کا عرش ہے، اس میں گند بھرا ہو تو رب کے جلوے آئیں گے، اور جہاں گند بھرا ہو آپ نہیں رہتے تو رب کی تجلیاں کہاں سے آئیں گی؟ اسی لیے یہ صفائی کرتے ہیں۔ صفائی کر کے کیا کہتے ہیں؟ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی۔ یہ جو دنیا کی آرزوئیں خواہشات اندر پلتی رہتی ہیں نا، یہ صفائی رہنے دیتی، ان کو نکالو۔ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی۔ سب کو نکال دیا ہے، اب آ جاؤ۔ محبوب کب آئے گا؟ جب باقی سب کو نکالے۔ توجہ، واقعہ پہلے بھی سنایا تھا، جنہوں نے سنا ہے وہ ذہنوں میں تازہ کر لیں، جنہوں نے نہیں سنا ان کو سنا دیتا ہوں۔ دلوں پہ اثر کرنے والا واقعہ، حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد غزالی رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے بزرگ ہوئے، عالم بھی، فلاسفر بھی، اور بہت بڑے صوفی بھی، امام غزالی۔ 505 ہجری میں وفات ہوئی ہے، 1000 سال ہو گئے۔ حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے بڑے عالم، بڑا عالی شان لباس پہنتے تھے، تعارف ہوتا تھا یہ نام، یہ امام غزالی۔ علاقے میں ایک بزرگ آئے، اللہ والے، ولی اللہ، شوق ہوتا ہے علماء کو اولیاء سے ملنے کا، اور اولیاء کو علماء کو بلانے کا، ایک دوسرے کا رابطہ ہے، دونوں ایک ہیں، کوئی جاہل تو ولی ہوتا نہیں۔ جس طرح ایک جگہ تھیوری پڑھائی جاتی ہے، ایک جگہ پریکٹیکل کرایا جاتا ہے، درسگاہیں اور خانقاہیں۔ تو امام غزالی نے 4 بندے ساتھ لیے، ذرا پیر صاحب کے پاس جا رہے ہیں، میرا تعارف کرانا، ذرا القاب لگا کے، ٹائٹل لگا کے، تاکہ پیر صاحب کو پتا چلے کون ملنے آیا بندہ۔ وہ عالم تھے، اچھے تھے، مگر کہیں کوئی کسر تھی جو ٹھیک ہونی تھی، کہیں کوئی کسر تھی جو ٹھیک ہونی تھی۔ وہ جو اللہ والے تھے وہ بھی اللہ والے تھے۔ ایک ہوتا ہے آپ کو صرف ڈانٹنا، کیا کر رہے ہو، کیا پہنا ہوا ہے، اور پہلے دل پکڑو، پہلے دل پکڑو، اور دل پکڑ کے سکھاؤ تاکہ وہ تمہاری بات مان کر نیکی اختیار کر لے۔ ایک اللہ والے تھے، انہوں نے ایک پولیس والے کو اس کی غلطی پہ تھپڑ مار دیا، بہت غلطی کی تھی، اللہ والے تھے، تھپڑ مار دیا، مگر تھپڑ جب سے لگا وہ بندہ ایسا سیدھا ہوا، دنیا دیکھتی تھی۔ ایک مرید نے دیکھ لیا میرے پیر صاحب نے پولیس والے کو تھپڑ مارا ہے، وہ اپنے علاقے میں گیا، وہاں کے کسی پولیس والے نے بھی ویسی کوئی حرکت کی تو اس نے تھپڑ مار دیا، اس پولیس والے نے اس کو پکڑ لیا، وہ تھپڑ مارا ہے، تیری اتنی جرات؟ اس نے کہا جی میرے پیر صاحب بھی مارتے ہیں،
میرے پیر صاحب بھی مارتے ہیں. اس نے کہا سن, وہ جس کو تھپڑ مارتے ہیں اس کی دنیا بدل دیتے, پہلے وہ بن جا پھر مارنا, پہلے وہ مقام حاصل کر پھر مارنا. ابھی تیرا وہ مقام میں سہ گیا ہوں, دوبارہ کوئی کرے گا تو تجھے دو اور رکھ کے دے گا. پہلے وہ مقام حاصل کر. تو وہ اللہ والے جو دل پکڑ لیتے ہیں نا, پھر ان کی حکومت ہو جاتی ہے دل پر, پھر وہ بندے کو صفائی کرا دیتے ہیں. امام غزالی آئے, ساتھیوں نے کہا حجت الاسلام شیخ الاسلام حضرت علامہ امام محمد غزالی. حضرت صاحب نے نظر کر دی, ایک نظر دیکھ کر اپنا کام کر دیا, دل پکڑنا تھا وہ پکڑ لیا. فرمایا نکالو اس کو باہر یہاں سے, نکالو. وہ جو ساتھ آئے تھے مرید شاگرد, دونوں نے دیکھا ہمارے امام صاحب کی تو یہاں گت بن رہی ہے, وہ بھاگ گئے. ان کو تو عادت نہیں تھی ایسا سننے کی, وہ بھاگے کہیں ہمیں نہ. فرمایا نکالو اس کو, لیکن دل پکڑ لیا تھا. دل دل پکڑ لیا تھا. لوگ کہتے ہیں تم سنی بڑے دل پھینک ہو, جو پتہ لگتا ہے یہ ولی یہ ولی, ہر ایک پہ دل پھینک دیتے ہو تم, بڑے دل پھینک ہو, جگہ جگہ دل پھینکتے ہو. میں نے کہا کوئی دل کھینچ ہو, کوئی دل کھینچ ہو تو ہم دل دیتے ہیں ایسے. یہ اللہ والے دل پکڑ لیتے ہیں, ہم دے دیتے ہیں, کیونکہ ان کو دل دینے کا مطلب تو رب کی طرف ہی جانا ہے نا. دل پکڑ لیا تھا حضرت صاحب نے, فرمایا نکالو اس کو باہر. پگڑی کدھر گئی, جبا کدھر گیا. حضرت صاحب کے حکم سے مریدوں نے آپ کو دروازے سے نکالنا چاہا, یہ اندر آ رہے ہیں, وہ باہر نکال رہے ہیں, اندر آ رہے ہیں. حضرت صاحب نے فرمایا اس کو کہو کہ اگر یہاں رہنا تو دروازے پہ بیٹھ جائے. دروازے پر, اور جو مجھے ملنے آتے ہیں ان کی جوتیاں سیدھی کرے. ہائے کیسے کیسے مرحلے ہوتے ہیں, ہم نے تو کچھ جانا ہی نہیں نا, پتہ نہیں کن ہواؤں میں رہتے ہیں. آج کل تو لوگ خود اپنے القاب لکھ دیتے ہیں نا, ساتھ اپنے ساتھ کچھ لگا دیتے ہیں. پڑھو بزرگوں کے حالات تو پتہ چلے. حجت الاسلام کہلانے والے اسلام کی حجت دلیل, کہ کسی کو اسلام پر دلیل چاہیے تو امام غزالی کو سن لے. وہ امام دروازے پہ بیٹھے ہوئے, کیونکہ اندر والے نے دل, یہ نہیں کہ دو گھنٹے بٹھایا ہو تو چلو بھائی اب صفائی ہو گئی. کئی دن گزر گئے, کتنا عرصہ گزر گیا. ایک دن ایک بندہ آیا پیر صاحب کے پاس, کو مسئلہ دین کی بات جاننے کے لیے. حضرت جی مجھے یہ مسئلہ بتاؤ. فرمایا مسئلے بتانا مفتیوں کا کام ہے. کن کا کام ہے؟ میں اللہ اللہ کرتا ہوں, جاؤ کسی مفتی سے پوچھ لو. اس نے کہا میں بڑی شہرت سن کر آیا ہوں کہ آپ بڑے اللہ والے ہیں. فرمایا میں اللہ اللہ کرتا ہوں, کسی مفتی سے جا کے پوچھ لو, اس کی سمجھ میں بات. دروازے سے نکلتے ہوئے کہنے لگا گدی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں, چھوٹا سا مسئلہ تو بتا نہیں سکتے. ہر ایک کا اپنا مزاج ہوتا ہے, نہیں پہچانتے. اس کے منہ سے اسی طرح کے لفظ نکل رہے تھے. آگے بیٹھے تھے امام غزالی جو دین کے ٹھیک ٹھاک عالم تھے. کیا بات ہے؟ اس نے کہا یہاں وقت ضائع نہ کرو, یہ جو اندر ہے ان کو کچھ نہیں آتا, تو یہاں وقت ضائع کر رہا, جا اپنا کام کر, کچھ نہیں آتا ان کو. ان کا بات کیا ہے؟ اس نے کہا میں ایک مسئلہ معلوم کرنے آیا ہوں, یہ بتا ہی نہیں رہے. کہا کیا مسئلہ ہے؟ اس نے مسئلہ بیان کیا, یہ عالم تھے, سمجھا کر بہت اچھا جواب دے دیا.
امام غزالی نے بہت اچھا جواب دے دیا، اس کو سمجھ آ گئی، وہ دروازہ کھول کر پھر اندر گیا، اور پیر صاحب آپ کو تو آتا کچھ نہیں، وہ جو جوتوں میں بیٹھا ہے نا اس نے بتا دیا ہے، وہ جو باہر دروازے میں بیٹھا ہے نا اس نے بتا دیا ہے۔ حضرت صاحب نے جملہ بڑا پیارا فرمایا، فرمایا ہم اسے متقی بنانا چاہتے ہیں، یہ ابھی تک مفتی ہی ہے، یہ ابھی تک مفتی ہے، ہم نے تو اس کو متقی بنانا۔ فرمایا اس کو یہاں سے بھی اٹھاؤ، اٹھاؤ یہاں سے، اسے کہو بستی سے باہر چلا جائے۔ باہر ایک جہاں سے لوگ آتے ہیں بستی میں، وہاں ایک کنواں ہے، وہاں جا کے بیٹھ جائے، اسے کہہ دو کسی سے مانگنے کی اجازت، کوئی خود دے دے تو ٹھیک ہے، مانگنا نہیں، وہاں آتے جاتوں کو پانی پلائے، کنویں سے پانی نکال کے لوگوں کو، مسافروں کو پلائے، کسی سے کچھ مانگنا۔ کتنا عرصہ دروازے پہ بیٹھے تھے، اب وہاں آ کے بیٹھ گئے، پانی پلا رہے ہیں، کون ہستی ہے، کون درجے والی ہستی ہے، مگر کہیں کو کسر تھی نا، حضرت صاحب نے صفائی کرانی تھی، بات اس لیے سنائی ہے دل کی، وہ دل میں آیا ہوا تھا نا میں ہوں کچھ، اس کی صفائی کرانی تھی، وہاں بھیج دیا، صبح رات دن شام ہر وقت بیٹھے وہاں، نہ نہانے کا پتا نہ دھونے کا پتا، ایک ایک چیز کو صاف رکھتے تھے، اب پتہ ہی کچھ نہیں ہے۔ صفائی ہو گئی، کیا ہو گئی؟ صفائی، بظاہر دیکھنے میں تو آپ کہیں گے کہ پہلے شہر میں رہتے تھے صاف ستھرے رہتے تھے، یہاں تو ہولیا جس کو آپ کہتے ہیں ہلیا بگڑ گیا، لیکن اندر سے صفائی ہو گئی۔ حضرت صاحب نے بھیجا تھا تو بیٹھے ہوئے پانی پلاتے ہیں، کوئی کچھ دے دیتا ہے تو کھا لیتے ہیں، مانگتے نہیں، وہ صفائی ہو گئی، ساری اکڑ پھون جو ہوتی ہے نا وہ نکل گئی۔ ایک رات شام کو حضرت صاحب نے فرمایا چلو غزالی کی خبر لے، پتا تھا نا کہ منزلیں طے ہو گئی ہے، جو کام تھا وہ ہو گیا، فرمایا چلو غزالی کی خبر لے۔ حضرت صاحب آئے تو کنویں کے اندر پاؤں لٹکا کر امام غزالی کنارے پر بیٹھے ہوئے تھے، اپنا کچھ گنگنا رہے ہیں، کچھ پڑھ رہے ہیں، حضرت صاحب نے آ کے نا ہلکا سا جیسے ٹھوکر لگائی جاتی، وہ ٹھوکر لگائی، چونکہ وہ بے خود بیٹھے تھے، اندر کی طرف گئے، جس کو آپ گرنا کہتے ہیں، مگر ہمیں کوئی اس طرح لگا دے ہم کہوں کون ہے اور کیا کر رہے ہو، کس نے کیا ایسا، ہم تو یہ بولیں گے، وہاں صفائی ہو چکی تھی، صفائی کہیے نا، میں جس کیفیت میں ہوں میں اپنے آپ کو روک رہا ہوں، میرا وہ لہجہ نہیں بنے گا، لفظوں میں یہ بات آپ کو میں پہنچا تو رہا ہوں مگر وہ اصل کیفیت، صفائی ہو چکی تھی، ادھر کوئی اندھیرا، کوئی وہاں لائٹ کا انتظام نہیں۔ حضرت صاحب کا پاؤں لگا تو امام غزالی کے منہ سے نکلا، پیر صاحب میرے مرشد آپ کے پاؤں کو چوٹ تو نہیں لگی؟ فرمایا نکالو اس کو، نکالو اس غزالی کو، حضرت صاحب نے سینے سے لگا لیا، فرمایا آج سے میں کہتا ہوں تو حجت الاسلام ہے، اب جو تجھے دیکھے گا اس کو اسلام کا نور ملے گا۔ اللہ دلوں کو صاف کرتے ہیں اللہ والے، کس کو صاف کرتے ہیں؟ مولانا روم فرماتے ہیں مولوی ہرگز نہ شدھ مولا روم، تا غلام شمس تبریزی نہ شد۔ جلال الدین رومی اس وقت تک مولانا رومی نہیں بنے جب تک حضرت شمس تبریز کی غلامی نہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ مولوی کی شان کم ہے، ایسی بات میں نے کہا نا،
ये ड्यूटियां हैं, उनकी ड्यूटी पढ़ाना है, उनकी ड्यूटी अमल कराना है। इमाम आजम भी बड़ी शान वाले, गौसे आजम भी बड़ी महकमे है ना, महकमे होते हैं, पुलिस का अलग महकमा, फौज का अलग महकमा, ड्यूटियां हैं समझने के लिए। तो अल्लाह ने कान भी दिए हैं, आंखें भी दी हैं, और क्या दिया है, बस इस दिल को संवार लो, इस दिल को उजला कर लो। जिसका दिल साफ हो गया उसका बेड़ा, फरमाया अला वही अल कल्ब, वो गोश का लोथड़ा दिल है।